अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, रोम जल रहा था और नीरू बांसुरी बजा रहा था। नीरू आसमान की तरफ करके बांसुरी फूंक रहा था जब रोम जल रहा था। ये आज की सबसे बड़ी खबर है और ये अपनी आंखों के सामने होते हुए हम देख रहे हैं। उससे पहले नाज़रीन 48,000 लोग हम जुड़ चुके हैं। 50,000 के करीब 4-5 दिनों में हम आप सबका बेहद शुक्रिया कि 48,000 तक पहुंचे। इंशाअल्लाह ताला 50,000 आज हो जाएंगे और फिर हम 1 लाख की तरफ जाएंगे। बहरहाल नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर यह है कि पंजाब के अंदर इमरजेंसी हालात के अंदर पाकिस्तानी फौज को तलब कर लिया गया है, क्योंकि एक खौफनाक किस्म की सूरत हाल है जो पंजाब के अंदर बनी हुई है। हमारा पंजाब नाज़रीन डूब चुका है। वहां पर बिल्कुल एक तूफान है, तबाही है जो कि मंजर पेश कर रहा है। अल्लाह ताला रहम करे हमारे मुल्क के ऊपर, हमारे पंजाब के ऊपर रहम करे। एक बड़ी खौफनाक किस्म की सूरत हाल नाज़रीन पंजाब के अंदर बन चुकी है। जो पंजाब के 3 दरिया हैं, रावी, सतलुज और चिनाब, ये नाज़रीन बिफर गए, बिल्कुल पागल हो गए हैं। इनके ऊपर जो डैम्स थे, इंडिया ने उनके तमाम तर गेट्स, दरवाजे खोल दिए हैं और फ्लो है पानी का जो कि बिल्कुल बहाया जा रहा है। तबाही है जो कि पंजाब के अंदर इस वक्त निकली हुई है। पंजाब नाज़रीन आधे से ज्यादा मुतासिर हुआ है। अभी तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 2 लाख लोगों को इवैक्यूएट किया गया है, 2 लाख लोगों को वहां से निकाला गया है। फिर ये आपने ज़हन में रखना है नाज़रीन, हमारा पंजाब का किसान बेचारा बड़ा मजबूर है। तिनका तिनका जोड़कर वो अपना घर बनाता है, तिनका तिनका जोड़कर उसने बड़ी मुश्किल से माल, मवेशी, ये सारी चीजें और अपनी फसलों के अंदर वो दिन रात मेहनत करता है, दिन रात मेहनत। अभी रिसेंटली इसी हमारे बेचारे गरीब किसान को 2200 अरब रुपए का टीका इस हुकूमत ने लगाया। इनकी नालायक पॉलिसियों की वजह से उन्हें टीका लगा है। लेकिन नाज़रीन शायद ये तनकीद का वक्त नहीं है। इस वक्त वहां पर तूफान है, तबाही है और हर तरफ एक खौफ फैला हुआ है। हमारा किसान वल्नरेबल हो गया है, हमारा पंजाबी भाई वल्नरेबल हो गया है। लिहाजा इस वक्त सॉलिडारिटी शो करें, इस वक्त बराए मेहरबानी सपोर्ट करें, हर तरह से सपोर्ट करें, चूंकि नुकसान है और ये खौफनाक नुकसान है। ये बात आपने ज़हन में रखनी है कि ये सिर्फ पब्लिक वेल्थ का नुकसान नहीं है, ये सिर्फ सड़कें, अस्पताल, घर, ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सारा, ये सिर्फ उसकी तबाही और बर्बादी नहीं है। पंजाब के मुतासिर होने का मतलब यह है कि हमारी फसलें गई, हमारी पंजाब की जो ज़रख़ी ज़मीन है उसकी तबाही और बर्बादी वो एक अलग से होने वाली है। यानी पाकिस्तान के अंदर एक कहत सी सूरत हाल बनने वाली है जो कि खौफनाक तरीन हद तक है। अब नाज़रीन चंद खबरें साथ साथ में आपको विजुअल्स भी दिखाता हूं और आपको बताते हैं कि इस वक्त क्या हो रहा है। अच्छा, आर्मी को बुला लिया गया है और आर्मी मुख्तलिफ जगहों से जो बंद है पानी के, वो तोड़ रही है। वहां पर बारूदी मवाद से वो उसे बाकायदा से एक्सप्लोड कर रही है ताकि पानी का जो बहाव है या पानी का जो रुख है वो खेतों के बजाय दूसरी तरफ किया जा सके। लेकिन ये इतनी तेजी से राइज हो रहा है, इतनी तेजी से बढ़ रहा है और लगातार बारिशें हो रही हैं और लगातार भारत की जानिब से मजीद पानी खोला जा रहा है कि ये अनकंट्रोलेबल हो गया है, जो कि सारी चीजें हुई हैं। अच्छा नाज़रीन, ये बताया जा रहा है कि एक तो आर्मी को बुला लिया गया है और फिर ये गैर मामूली बारिशें जो कि हो रही हैं और आर्मी को डिप्लॉय किया जाएगा लाहौर, फैसलाबाद, कसूर, सियालकोट, नारोवाल, ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट। चिनाब रिवर हिट एक्सेप्शनली हाई फ्लड, यानी चिनाब में खौफनाक और गैर मामूली किस्म का जो सैलाब है वो आया हुआ है। फिर सतलुज वेरी हाई फ्लड, सतलुज के अंदर और ज्यादा हाई फ्लड है। अथॉरिटीज ऑन द रेड अलर्ट, urgent evacuation ordered across the province. NDMA chief warns nearly half of the country's glaciers melting at the accelerated pace. यानी पाकिस्तान जो NDMA है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, उनके जो इस वक्त अथॉरिटी है वो उन्होंने खौफनाक किस्म का इंकशाफ किया है कि जनाब ये तो आज कुछ भी नहीं, अगले साल 22% मजीद ये तबाही और बर्बादी होने वाली। ये हुकूमतें जिम्मेदार है नाज़रीन, पंजाब हुकूमत जिम्मेदार है। आपका काम था ये सारी चीजें, ये क्लाइमेट को और ये डिजास्टर्स को फोरकास्ट करना और मैनेज करना, और ये तबाही है। आगे मैं सिर्फ आपके सामने चंद चीजें रखता हूं कि जो फौरी तौर पर इस वक्त रेस्क्यू के जो प्रोटोकॉल्स हैं और जो रेस्क्यू ऑपरेशंस हैं उनके ऊपर काम हो रहा है। ये कहा जा रहा है कि तकरीबन इस वक्त द पीडीएमए सेड इट हैड आल्सो मोबिलाइज्ड 130 कश्तियां, बोट्स, फिर नाज़रीन 115 आउटबोर्ड मोटर्स, 500 रेस्क्यू वर्कर्स, 1300 लाइफ जैकेट्स एंड 1600 टेंट्स। रेस्क्यू 112 said it had evacuated 28,000 people from कसूर, ओकाड़ा, पाकपतन, भावलनगर एंड विहाड़ी। और फिर नाज़रीन ये जो एनडीएमए के सरबराह हैं जनाब, ये भी मिलिट्री ऑफिशियल हैं, लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक, उन्होंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को ये बताया है कि इस साल तो कुछ भी नहीं, अगले साल 22% ज्यादा बारिशें होने वाली हैं। He warned that nearly 45% of the Pakistan's glaciers are melting at an accelerated pace and projected that 65% of the country's glaciers could vanish within the next, imagine that, 52 years। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के जो ग्लेशियर्स हैं वो 45% मेल्ट हो चुके हैं और पाकिस्तान के 65% नाज़रीन जो ग्लेशियर्स हैं वो खत्म हो जाएंगे अगले 52 सालों में। तो ये खौफनाक किस्म का क्लाइमेट डिजास्टर है जो कि नाज़रीन जन्म ले रहा है और ये तबाही है जो कि हर तरफ फैली हुई है। मैं साथ साथ कुछ एक विजुअल्स के हवाले से आपको अपडेट करता चलूं।
کہ اس وقت چونکہ کلیئرٹی نہیں ہے. اب اس وجہ سے یعنی جو فلڈ آیا پنجاب کے اندر، سب سے زیادہ جو فصلیں متاثر ہونے والی ہیں ان میں چاول ہے، ان میں کپاس ہے، کاٹن ہے، میز ہے، سیسیم ہے، اور یہ بری طرح سے متاثر ہوں گی. اور یعنی کاٹن تو ہم ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، یہ بیڈلی متاثر ہونے والی ہے. اور بتایا جا رہا ہے کہ جناب ان بھاولپور باقرپور floods breached the Satluj river banks, flooding around 40 acres of the cotton and the maize field. 40 ایکڑ تک کپاس اور جو ہماری مکئی ہے ان کے جو فیلڈز ہیں وہ بری طرح سے متاثر ہوئے ہیں. چاولوں کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، کسانوں کے گھر تباہ ہو گئے ہیں، انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، بربادی ہو گئی. اور ہماری پنجاب حکومت ناظرین جاپان ٹور کے ہینگ اوور سے ہی باہر نہیں آ رہی، بار بار کہہ رہے ہیں جاپنیز، وی وزٹ جاپنیز. اور آج عظمہ بخاری صاحبہ، ناظرین ترجیحات کیا ہونی چاہیے تھی، پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے؟ لوگوں کو بچائیں، اس وقت مدد کی درخواست کریں. اس وقت کم از کم ایک آپ کا نظر آنا چاہیے، آپ کا پوسچر نظر آنا چاہیے. لیکن آپ کو یاد ہوگا یہ بارشیں ہوتی تھی، یہ لاہور کے سوکھے ہوئے علاقوں میں کھڑے ہو کے پورے میڈیا کو بلا کے چاروں طرف سے کیمرے لگا کے ٹک ٹاک یہاں پر بنتے تھے. لیکن اب یہ جو تباہی اور بربادی ہوئی ہے ناظرین یہ خوفناک حد تک ہے. سید طلعت حسین صاحب لکھتے ہیں سی ایم پنجاب مریم نواز and his associate are still stuck on Japan visit. Even as the province experienced super flood, can they quick land on the reality airport? Shangla Gili is not exactly the right spot to view Indus, Chenab, Satluj and Ravi flood from. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کیا یہ جاپان کا جو ہینگ اوور ہے یہ اس میں سے باہر نکلیں گے اور یہ واقعتاً ایک اتریں گے جہاں جہاں پر سیلاب آیا ہوا ہے؟ یہ جا کر شانگلہ گلی میں کھڑے ہو کر اوپر سے ہو کر دیکھ رہے ہیں کہ کون کون سے دریاؤں میں کدھر کدھر پانی جا رہا ہے. تو یہ ہر طرف ناظرین یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ کس قدر تباہی ہے اور یہ کس قدر بربادی ہے جو کہ ہوئی ہے. پھر ناظرین خبر آ رہی ہے کہ پٹھان کوٹ شکرگڑھ انٹرنیشنل بارڈر کی صورتحال، وہاں پر بارڈر پر جو سیلاب آیا ہوا ہے ناظرین وہ خوفناک ہے، جو کہ بڑھ رہا ہے. ہر طرف اس وقت تباہی کی خبریں ہیں. پھر قادر آباد ہیڈ ورکس کو بچانے کے لیے منڈی بہاؤدین میں بند کو دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا گیا ہے. مقصد آپاشی انفراسٹرکچر کو بچانا ہے. منڈی بہاؤدین کے علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے. پھر ناظرین اور جو خبریں آ رہی ہیں کہ جناب پنجاب کے مختلف علاقوں سے جو ویژولز آ رہے ہیں وہ بہت ہی خوفناک ہیں. بھارت سے یہ پانی چناب میں آ رہا ہے، یہ مختلف ویژولز ہیں جو کہ ساتھ ساتھ میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں، ساتھ تصویریں بھی آپ دیکھیں. اور تباہی ہے جو کہ ناظرین ہر طرف پھیلی ہوئی ہے. اچھا سیالکوٹ سے ناظرین کچھ ایک ویژولز آئیں. خواجہ صاحب کدھر ہیں آپ؟ خواجہ آصف صاحب بڑی ڈبکیاں مارتے تھے ناظرین، چڈی پہن کر وہ اوپر سے چھلانگ. یہ ٹائم اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں، ٹائی کوٹ اتارے اور اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں اور اس وقت کو پلان دیں، اس وقت لوگوں کو بچائیں، لوگوں کے نقصانات کو کم سے کم کریں، ان کے مال مویشیوں کو بچائیں. لہذا اس وقت فوری طور پر جو ہو سکتا ہے وہ ڈیمیج کو کم کیا جا سکتا ہے. یہ پہلے سے ہونا چاہیے تھا لیکن ڈیمیج کو صرف کم کیا جا سکتا ہے. شاکر روان صاحب لکھتے ہیں کہ سیالکوٹ اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں سیلاب نے تباہی مچا دی ہے. گھر تباہ ہو گئے ہیں، حسب بستیاں اجڑ گئی ہیں، مویشی اور کھیت پانی میں بہہ گئے ہیں. متاثرہ خاندان کھلے آسمان تلے بیٹھنے پر مجبور ہیں. امدادی کارروائیاں جاری ہیں لیکن ضرورتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. یہ منظر دل دہلا دینے والے ہیں جو انسانیت کو جھنجھوڑ دیں گے. ناظرین یہ قدرت ہے، یہ نیچر ہے، یہ کلائمیٹ ہے، یہ کلائمیٹ چینج ہے، یہ تباہی ہے، یہ بارش ہے جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، جو کہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. اچھا آج ہی کے دن عظمہ بخاری صاحبہ نے ناظرین پریس کانفرنس کی ہے. یہ ٹائم نہیں تھا، یہ وقت نہیں تھا اس طرح کی گفتگو کرنے کا، بات چیت کرنے کا، لیکن ظاہر اس طرح کی گفتگو اور بات چیت کر کے وہ ایک ڈیبیٹ کو ٹریگر کرواتے ہیں کہ جو لوگ سینسیٹیو ہوئے ہوتے ہیں ان چیزوں کو لے کر وہ بھی اس کے اوپر الگ سے بات چیت کرنا شروع کر دیتے ہیں. عظمہ بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ میں جو جاپان گئی تھی میں اپنا بیگ خود نہیں اٹھاؤں تو کون میرا بیگ اٹھائے گا؟ کیا کوئی یوٹیوبر ساتھ لے کر جاؤں جو میرے بیگ اٹھائے وہاں پر؟ میں بہت سخت جواب دے سکتی ہوں. گند کے ساتھ گند بننے والا معاملہ حل نہیں ہوتا. یعنی وہ جو بیگ اٹھا کر ایئرپورٹ سے وہ اس طرح کر کے اتر رہی تھی محترمہ عظمہ بخاری صاحبہ، یہ کہہ رہی میرے بیگ کے اوپر کسی نے سوال کیوں کیا ہے، میرے کپڑوں کے اوپر وہاں پر کسی نے سوال، بلکہ انہوں نے بہت سخت سٹیٹمنٹ دی ہے، انتہائی نازیبا قسم کی سٹیٹمنٹ دی ہے اور یہ سٹیٹمنٹ اس وقت دینی بنتی نہیں تھی. وہ کہتے ہیں کہ نون لیگ کے، بلکہ میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سن لیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں. نواز کے کپڑوں پہ اس پہ بات کرنے سے پہلے وہ لوگ گریبان کے اندر جھانک کے دیکھیں جن کی امیاں کپڑے پہننا مناسب ہی نہیں سمجھتی. اب اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتی. شکریہ. وہ پریس کانفرنس میں یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب جو مریم نواز کے کپڑوں کے اوپر اور جوتے کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں کہ یہ اتنے مہنگے ہیں اور نئے نئے ڈریس روزانہ چینج ہوتے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ ان کی امیاں کپڑے ہی نہیں پہنتی، ان کی مدرز کپڑے ہی نہیں پہنتی. یہ پنجاب کی یہ روم جل رہا تھا اور بانسری پھونک رہا تھا. یہ وہی والی صورتحال ہے ناظرین جو کہ بنی ہوئی ہے.
احسن واحد صاحب لکھتے ہیں کہ نون لیگ کے وہ لوگ جو ہر وقت صرف گالیاں دیتے ہیں، خواتین کی تصدیق کرتے ہیں، ان کی سب کی تربیت کا اندازہ آپ اس سٹیٹمنٹ سے لگا سکتے ہیں کہ وزیر اطلاعات پنجاب کہہ رہی ہیں کہ جو مریم صاحبہ کے کپڑوں کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں، ڈریس کوڈ کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں، وہ ان کی جو امیاں ہیں وہ کپڑے ہی نہیں پہنتی. یہ ناظرین صورتحال ہے جو کہ بنی ہوئی ہے. بہرحال پنجاب کے لیے ناظرین رحم دعا کریں، اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے پنجاب پر، ہمارے کسان پر. اور بہت ساری خبریں ہیں لیکن یہ سب سے بڑی خبر ہے اور یہ سب سے خوفناک خبر ہے، یہ سب سے زیادہ پریشان خبر ہے کہ ہمارے ایک صوبے خیبر پختونخوا کے بعد اب پنجاب ہٹ ہو رہا ہے، اور پنجاب کا جو امپیکٹ ہے وہ پورے ملک کے اندر آپ کو فوری محسوس ہونا شروع ہو جائے گا. یہ جو فصلیں تباہ ہو رہی ہیں اس کے بعد یہ پورے ملک میں آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جائے گا بہت جلد. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.